یہ نقلی دل ہارٹ پیشنٹس کے لیے ایک بلیسنگ ثابت ہو سکتی ہے۔ ایم آئی ٹی کے سائنسدانوں نے انسانی دل کا 3D پرنٹ بنانے کا طریقہ ایجاد کیا ہے اور ایسا دل بنایا ہے جو کہ ہو بہو انسانی دل کی طرح حرکت کرتا ہے اور ایک نارمل دل کی طرح خون کو پمپ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ اس پروسیجر کے ذریعے سب سے پہلے دل کی تصاویر لی جاتی ہیں، پھر ان میڈیکل امیجز کو 3D ماڈل میں تبدیل کیا جاتا ہے اور لاسٹلی پالیمر انک کا استعمال کرتے ہوئے پیشنٹ کے ہارٹ کے ایگزیکٹ سائز کا 3D پرنٹ نکالا جاتا ہے۔ ابھی اس 3D ہارٹ کو انسانی دل میں پیوندکاری کے اسٹیج تک پہنچنے سے پہلے بہت سے تجرباتی مراحل سے گزرنا ہوگا۔ ان کسٹم روبوٹک ہارٹس کی سکسیس میڈیکل کی فیلڈ میں ایک بڑی انوویشن ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ ہارٹ ریپلیکاز نہ صرف دل کے مریضوں کے لیے کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں بلکہ ریسرچ لیبز اور میڈیکل ڈیوائس انڈسٹری بھی دل کے امراض کی مزید تحقیق کے لیے اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔